19 मई 2026 को सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया कि मुलाजमत के लिए जो क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया तय किया गया हो, उस क्वालिफिकेशन के क्राइटेरिया के मुताबिक ही मुलाजमत दी जानी चाहिए। यानी अगर नौकरी देने के लिए हुकूमत ये तय करती है कि मैक्सिमम क्वालिफिकेशन 10वीं होनी चाहिए और मिनिमम क्वालिफिकेशन 8वीं होनी चाहिए, यानी मिनिमम 8th मैक्सिमम 10th, तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि अगर 11th या 12th किया हुआ बच्चा इस रिक्रूटमेंट का हिस्सा बनता है और किसी भी वक्त हुकूमत को ये पता चलता है कि इसने अपनी ओरिजिनल क्वालिफिकेशन को छुपाया है और जिस क्वालिफिकेशन के तहत इसको नौकरी दी गई है वहाँ पर इसने बेईमानी की है, तो उसे मुलाजमत में रहने का हक नहीं। और सुप्रीम कोर्ट ने ये बिल्कुल साफ कर दिया कि जो मुलाजमत के लिए क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया है उसी क्वालिफिकेशन के क्राइटेरिया के मुताबिक मुलाजमत दी जानी चाहिए। अब ये मामला बेसिकली क्यों मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, जम्मू कश्मीर में भी जब क्लास 4th की रिक्रूटमेंट हुई थी वो यही बवाल हुआ था और अभी भी इससे जुड़े हुए मामले सामने आ रहे हैं कि 10वीं या 12वीं आपने कहा जी इतनी कम से कम मैक्सिमम क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, पर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट क्लास 4th की मुलाजमत कर रहे हैं, ये इल्ज़ाम लगते हैं। अगर ऐसा कहीं है और उन लोगों ने अपनी क्वालिफिकेशन छुपाकर मुलाजमत ली है तो जम्मू कश्मीर की सरकार के पास आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जजमेंट एक नहीं कई हैं जो कोर्ट कर सकते हैं और कह सकते हैं हुकूमत से कि जिस दिन इस बच्चे को मुलाजमत मिली उस दिन इसकी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन थी, इसने उस ग्रेजुएशन की अपनी क्वालिफिकेशन को छुपाया और आपको 10वीं और 12वीं खुद को बताकर मुलाजमत ली है, तो उन्हें मुलाजमत से हाथ भी धोना पड़ सकता है। ये मामला असल में यूं है कि 9 सितंबर 2025 को मद्रास की हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने एक फैसला दिया। उस फैसले के बाद फैसला भी किससे जुड़ा हुआ है? फैसला बेसिकली ये है कि एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज एक शख्स के नाम को स्पॉन्सर करता है टेम्परेरी अटेंडर की पोस्ट के लिए। अब जाहिर सी बात है जब रिक्वेजिशन एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज को जाती है तो उस वक्त एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज को ये कहा गया था कि आप जिस कैंडिडेट को भेजें उसकी क्वालिफिकेशन 8th होनी चाहिए और 12वीं पास नहीं की होनी चाहिए, ना ही कोई हायर क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, यानी मिनिमम 8th मैक्सिमम 10वीं, इसके ऊपर क्वालिफिकेशन नहीं होनी चाहिए। लेकिन जो एप्लीकेशन इस शख्स ने एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में भरा उसमें इसने ये कहा कि इसने 10th पास किया है, लेकिन कोर्ट कहती है कि ये 10th नहीं बल्कि ग्रेजुएट था। अब यहां पर वकला साहिबान ने कहा कि इसमें तो साफ तौर पर यह पता चलता है कि आपने हकीकत को छुपाने की कोशिश की है और आपने फ्रॉड किया है ताकि आपको मुलाजमत मिल सके। और आगे ये भी कहा गया कि उसके बाद सिलेक्शन होती है, इंटरव्यू होता है, अपॉइंटमेंट होता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मान लीजिए आपने इंटरव्यू पास कर लिया, आप कहते हैं जी मैंने अपॉइंटमेंट ले ली या मेरी सिलेक्शन हो गई या मैंने रिक्रूटमेंट का इम्तिहान पास कर लिया, कोर्ट कहता है भाई बेसिक कि यानी आपने ये छुपाया कि आप ग्रेजुएट हैं, आपने बताया कि मैं 12वीं हूँ, आपने अपनी क्वालिफिकेशन छुपाई है, इसके चलते आपने हकाइक को जो एम्प्लॉयर था उससे छुपाया है। और उसके बाद कोर्ट ने ये कहा कि सर्विस के दौरान, उसके बाद आगे कोर्ट ये कहती है कि जब नौकरी इसको मिली तो इस शख्स को नौकरी मिलने के बाद इसने परमिशन मांगी सरकार से कि मुझे ग्रेजुएशन करनी है और ये परमिशन उसको दे दी गई। यहाँ पर कोर्ट ये कहता है कि ये खुद जानता था ये नौजवान कि उसकी क्वालिफिकेशन ज़्यादा है और अपनी उस क्वालिफिकेशन को जस्टिफाई करने के लिए इसने ग्रेजुएशन करने के लिए इजाज़त मांगी। तो यहाँ कोर्ट ये कहती है भाई आपने तो छुपाया है हकाइक को। और इसके बाद कोर्ट ने ये कहा कि हमें दिली हमदर्दी है इस शख्स के साथ जिसको ये मुलाजमत मिली है,
لیکن جو اس کا کنڈکٹ ہے، جس طریقے سے اس نے یہ سب کچھ کیا ہے، قانون بالکل صاف کہتا ہے کہ ہم خاموش نہیں رہ سکتے، ہمیں اس معاملے میں بولنا پڑے گا۔ اور کورٹ نے اس کے بعد الگ الگ ججمنٹس کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ منیمم کوالیفیکیشن جب 8ویں کہی گئی تھی، میکسیمم کوالیفیکیشن یہ تھی کہ 12ویں پاس نہیں ہونی چاہیے، تو کورٹ آگے یہ کہتی ہے مقصد اصل میں یہ ہے کہ اپر لمٹ لگانا کوالیفیکیشن پر ضروری بھی ہے اور کیا بھی جانا چاہیے۔ انہوں نے کہا یہ کیوں کیا جانا چاہیے؟ انہوں نے کہا کہ اس کو کرنے کی یہ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جن کو کچھ حالات ان کے گھر کے ایسے تھے، غربت کی وجہ سے یا کسی اور پریشانی کی وجہ سے وہ اپنی تعلیم مکمل نہیں کر سکے، وہ مقابلہ ان لوگوں کے ساتھ نہیں کر سکتے جو ہائیلی کوالیفائیڈ ہیں، اور اگر ان ہائیلی کوالیفائیڈ لوگوں کے ساتھ وہ مقابلہ کرتے ہیں تو ان کی سلیکشن کا چانس بڑا کم ہے۔ وہاں پر کورٹ یہ کہتی ہے کہ الگ الگ کورٹوں نے یہ کہا ہے کہ یہ بالکل صحیح ہے کہ اگر آپ کو ان نوجوانوں کو بھی موقع دینا ہے جو 10ویں کے بعد نہیں پڑھ سکے، جو 12ویں نہیں کر سکے، تو اس کے لیے آپ کو ایک راستہ تلاش کرنا ہوگا۔ راستہ وہ تلاش کرنا ہوگا جس راستے میں وہ 10ویں اور وہ 12ویں فیل ان کو بھی موقع ملے سرکاری ملازمت کرنے کا، یا ان کو بھی موقع ملے کوئی بھی ملازمت کرنے کا۔ تو یہاں پر کورٹ نے آگے یہ کہا کہ جب اس پوسٹ کو لے کر صاف طور پر یہ کہا گیا تھا کہ کم سے کم کوالیفیکیشن 8 تھے، تو ایک زیادہ پڑھے لکھے آدمی کو موقع دینا اس نوجوان سے حق چھیننا ہے جو نوجوان اپنی غربت، اپنی کمزوری، اپنی پریشانی کی وجہ سے 10ویں سے آگے پڑھ نہیں سکا۔ اور کورٹ نے آگے یہ بھی کہا کہ اگر یہ مان بھی لیا جائے کہ یہ جان بوجھ کر اس نوجوان نے نہیں کیا ہے انیشل سٹیج پر، لیکن حقیقت یہ رہتی ہے کہ جو مانگی گئی تھی، جو کوالیفیکیشن مانگی گئی تھی، انہی نوجوانوں کو یہاں پر اپلائی کرنا چاہیے تھا، انہی کو یہ ملازمت ملنی چاہیے تھی، انہی کا حق اس ملازمت کے اوپر ہے۔ تو کورٹ نے آگے بالکل صاف کر دیا کہ ان تمام باتوں کو دھیان میں رکھتے ہوئے اس نوجوان کی جو ملازمت ہے یہ یہیں پہ ختم۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ جو آرڈر اس میں سنگل بینچ نے دیا تھا اس آرڈر کو سیٹ اسائیڈ کیا، اور کورٹ نے بالکل صاف یہ کر دیا کہ جو کوالیفائنگ کرائیٹیریا، جو کوالیفیکیشن کا کرائیٹیریا ہے، اس میں اگر کوئی بار لگایا ہے کسی ریکروٹمنٹ ایجنسی نے، اور اس ریکروٹمنٹ ایجنسی نے یہ کہا ہے کہ میکسیمم 10ویں یا میکسیمم 11ویں، تو اسی جن لوگوں نے اتنی پڑھائی کری ہوئی ہے انہی لوگوں کو اس امتحان میں شرکت کرنی چاہیے، انہی لوگوں کو یہ فارم بھرنا چاہیے۔ ان لوگوں کو فارم بھرنے کی اجازت ہی نہیں دی جانی چاہیے جن کی کوالیفیکیشن اس سے بہت زیادہ ہے، یا جو لوگ اپنی کوالیفیکیشن چھپا کر سسٹم کا حصہ بنے ہیں۔ مطلب سپریم کورٹ نے ایک اور ججمنٹ کے ذریعے، اور یہ ججمنٹ ہے جنرل مینیجر HR اینڈ ANR، جنرل مینیجر HR، ڈپٹی جنرل مینیجر اینڈ ڈسپلنری اتھارٹی ورسز کے پووراسن۔ مطلب بالکل کورٹ نے صاف کر دیا کہ جو ماپدنڈ، جو مانک طے کر دیے ہیں کورٹ نے، ان ماپدنڈوں اور ان مانکوں سے اوپر آپ ہیں اور آپ ہائیلی کوالیفائیڈ ہیں، اور آپ ملازمت اس کی لے رہے ہیں جو بیچارہ 12ویں پاس نہیں کر سکا، جو 10ویں پاس کرنے کے بعد آگے پڑھائی نہیں کر سکا، آپ اگر اس کے حق پر ڈاکہ مارتے ہیں، کورٹ نے کہا ہم آپ کو اس کی اجازت نہیں دے سکتے ہیں۔ اور کورٹ نے صاف کر دیا کہ سرکاری ملازمت ہو یا کوئی اور ملازمت ہو، اس ملازمت کے لیے جو کوالیفائنگ کرائیٹیریا بنایا گیا ہے، وہ کوالیفائنگ کرائیٹیریا بڑا سوچ سمجھ کے بنایا جاتا ہے، یہ خیال کر کے بنایا جا سکتا ہے کہ ان کو بھی ملازمت ملے جو بہت پڑھے لکھے ہیں، لیکن ان کو بھی ملازمت ملے جو لوگ زیادہ پڑھائی نہیں کر سکے، میٹرک کر کے یا 12ویں کر کے، جن لوگوں کو کسی مجبوری کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے یا کسی اور پریشانی کی وجہ سے اپنی پڑھائی بیچ میں ہی چھوڑ دینی پڑی۔ تو مطلب وہ جو کنٹروورسی جموں کشمیر میں چل رہی ہے، یہ جو ابھی سپریم کورٹ کا ججمنٹ آیا ہے، اس نے صاف کر دیا ہے کہ جن کی کوالیفیکیشن ملازمت کے وقت میں وہ نہیں تھی، جو کلیم کر کے انہوں نے وہ نوکری لی ہے، ان کے سر پر ننگی تلوار ابھی بھی لٹک رہی ہے۔